Brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our course, Understand Quran and Salah, the easy way. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ناظرين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آؤ قرآن و نماز سمجھیں اس کے چھٹے سبق کے لیے آپ کو میں خوش آمدید کہتا ہوں اس میں ہم کچھ اور اہم چیزیں سیکھیں گے مثلاً یہ کہ قرآن آسان ہے اور بہترین کام اس کا سیکھنا ہے ایک آیت لیں گے اور ایک حدیث پھر گرامر بھی سیکھیں گے اور 10 ایسے الفاظ جو قرآن کریم میں 6000 بار آئے ہیں ہم نے پچھلے سبق میں دیکھا کہ قرآن کریم کا مقصد نزول کیا ہے اس کا مقصد نزول یہ ہے کہ اس کی آیات پر تدبر کیا جائے اور تذکر کیا جائے یعنی نصیحت حاصل کی جائے تدبر یعنی اس کی عربی آیات پر اس لیے قرآن کی عربی سمجھنا انتہائی ضروری ہے اس کی آیات عربی میں ترجمہ آیات نہیں ہے آیات عربی میں قرآن کی عربی سمجھنا ضروری بھی ہے اور آسان بھی اللہ تعالیٰ نے سورہ قمر میں بار بار فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ولقد یسرنا القرآن للذکر ولقد یسرنا القرآن للذکر دیکھتے ہیں ہم اس کا مطلب کیا ہے اور البتہ تحقیق ہم نے آسان کیا قرآن کو کس کے لیے ذکر کے لیے ولقد وع کا مطلب ہے اور لا کا مطلب ہے انڈیڈ البتہ انڈیڈ اور قد کا مطلب ہے تحقیق جیسے ہم کہتے ہیں قد قامت الصلاۃ قامت الصلاۃ یعنی نماز کھڑی ہو گئی قد قامت الصلاۃ نماز کھڑی ہو چکی یعنی کسی چیز پر ہم زور لگانے کے لیے کہتے ہیں چکی گاڑی چلی گئی ایک مطلب ہے گاڑی جا چکی مطلب ختم باب بند ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر تاکیداً کہا قد یعنی تحقیق یعنی حق ہو گیا بات ہو چکی ولقد اور البتہ تحقیق لا کا مطلب انڈیڈ یقیناً تاکید کے لیے اور قد کا مطلب کیا ہے تحقیق ہو چکا قد کا مطلب تحقیق ہو چکا آلریڈی ولقد یسرنا القرآن للذکر لا کا مطلب انڈیڈ بائی دا وے لی کا مطلب تاکہ اس سے پہلے ہم نے دیکھا تھا لا کا مطلب انڈیڈ لقد یسرنا القرآن اور لی تدبر و آیاتی لی تذکر تاکہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ولقد اور البتہ تحقیق انڈیڈ آلریڈی یا اسی کو جو ہے مختصراً ترجمے میں لکھ دیا جاتا ہے کہ یقیناً یا البتہ یسرنا یسر کہتے ہیں آسانی کو یسر یعنی آسانی ایزی اور عسر کہتے ہیں مشکل ڈیفیکلٹ عسر کہنا مشکل ہے مشکل کہنا مشکل ہے ڈیفیکلٹ کہنا مشکل ہے یسر ایزی آسان یسرنا ہم نے آسان کیا یسرنا یعنی ہم نے آسان کیا یسرنا ہم نے آسان کیا کس کو القرآن ویسے قرآن لفظ قرآن کا مطلب ہے بہت پڑھا جانے والا اور الحمدللہ یہ وہ کتاب ہے کہ یعنی یہ ایسا معجزہ ہے اس کا نام خود معجزہ ہے کہ انسائیکلوپیڈیا بریٹانیکا نے کہا کہ دا موسٹ وائڈلی ریڈ بک ان ایگزسٹنس وجود میں ساری دنیا میں دنیا انسان کی دنیا میں آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کوئی کتاب ہے تو وہ قرآن ہے میں انسائیکلوپیڈیا بریٹانیکا کا ریفرنس کیوں دے رہا ہوں کہ غیر بھی جو ہے اس کے معترف ہیں ہم تو کہتے ہی ہیں لذکر کس کے لیے آسان کیا یہ بہت اہم بات ہے ذکر کے لیے آسان کیا لی مطلب لیے لذکر ذکر کے لیے آسان کیا ذکر کے دو معنی ہیں ذکر کے دو معنی ہیں ایک ہے یاد کرنا اور دوسرے ہے سمجھنا اور نصیحت حاصل کرنا یاد کرنا اور سمجھنا اور نصیحت حاصل کرنا تو قرآن کس لیے آسان ہے ذکر کے لیے یعنی یاد کرنے کے لیے آپ دیکھتے ہیں ہمارے یعنی ہزاروں بلکہ لاکھوں جو ہے غیر عرب بچے بھی جو ہے قرآن کو حفظ کر لیتے ہیں یہ عظیم الشان معجزہ ہے اللہ تعالیٰ نے جو بات اس صورت میں کہی جو اس آیت میں کہی ہے اس کا جیتا جاگتا ثبوت آج آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں اور اس کی عظمت کو معلوم کرنا ہے تو آپ فرینچ کا یا ایسی زبان کا ایک پیراگراف لیجئے آپ جو پڑھ سکتے ہوں لیکن سمجھ نہ سکتے ہوں اس کا ایک پیراگراف حفظ کرنے کی کوشش کیجئے تب معلوم ہوگا کہ ایسی زبان جو آپ کو سمجھ میں نہ آتی ہو اس کا حفظ کرنا کتنا مشکل کام ہے
اور سمجھنے اور نصیحت حاصل، جیسا یہ حفظ کرنے کے لیے آسان ہے ویسا ہی سمجھنے کے لیے بھی بہت آسان ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جب آپ اس پر کوشش کریں گے تو آپ پر دروازے کھلتے چلے جائیں گے، آپ کو تعجب ہوگا کہ قرآن سبحان اللہ کتنا آسان ہے. یاد رکھیے فتوے دینے اور احکام نکالنے کے لیے مزید محنت چاہیے، لیکن ذکر کے لیے اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان ہے. تو اس کو ہم جیسا میں نے پچھلی بار کہا کہ زندگی میں لانا ہے تو دعا، احتساب، پلان، تبلیغ کیسے لائیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے جب کہا آسان کیا ہم نے قرآن کو ذکر کے لیے، تو عمل سے شکر ادا کرنا اس کے آسان ہونے کا، یعنی اس نیت اور پلان کے ساتھ کہ ہم جلد سے جلد پورا قرآن سیکھیں گے. اور کوئی یہ کہے کہ قرآن مشکل ہے تو اس کو کہیے کہ اللہ کے اعلان کے خلاف بات ہے، اللہ کی کتاب کو جھٹلانے والی بات ہے اگر ہم کہیں کہ قرآن مشکل ہے. قرآن آسان ہے لیکن خود بخود نہیں آئے گا، ہم کو کوشش کرنا ہے. اور ہم کو معلوم ہے حدیث سے کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ کی طرف چل کر آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف دوڑ کر آتا ہے. چلنا شروع کیجئے، خود کے لیے بھی آسان ہے، دوسروں کو نصیحت کرنے کے لیے بھی آسان ہے. اچھی طرح سیکھنا ہے تاکہ ہم اس کو، اس کے انداز بیان کو، اس کی دلیلوں کو، سب کو اچھی طرح سمجھ لیں. ہمارے پاس دونوں کو گڈمٹ کر دینے سے، یعنی لوگ کہتے ہیں کہ بھائی قرآن جو ہے نا اس سے لوگ گمراہ ہو رہے ہیں، اس سے باتیں نکال رہے ہیں، فتوے نکال رہے ہیں. ہم نے یہ کہا کہ نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان ہے، فتوے بھی دے سکتے ہیں آپ، لیکن اس کے لیے زندگی لگانی پڑے گی، علماء کرام سے سیکھنا پڑے گا، ان کے پاس بیٹھنا پڑے گا، تو انشاءاللہ وہ بھی کر سکتے ہیں آپ، لیکن اس کے بغیر نہیں. لیکن جہاں تک نصیحت حاصل کرنے کا تعلق ہے اس کے لیے قرآن بہت آسان ہے، جیسا کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے کہا. تو فوری ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے اس قرآن کو سیکھنے کی اور ہمارے لیے بھی آسان بنا دے. تو ترجمہ کیجئے، ولقد اور البتہ تحقیق، یسرنا ہم نے آسان کیا، یسرنا ہم نے آسان کیا، القرآن قرآن کو، للذکر ذکر کے لیے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ اور البتہ تحقیق ہم نے آسان کیا قرآن کو ذکر کے لیے. نہ صرف آسان بلکہ اس کا سیکھنا بہترین کام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث ہے یہ، بخاری کی حدیث ہے، کہ آپ نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. خیرکم، خیر یعنی بہترین، خیرکم تم میں سے بہترین، خیرکم یعنی تم میں سے بہترین، خیرکم تم میں سے بہترین، خیر یعنی بہتر، کم یعنی تم میں سے، خیر یعنی بہتر، کم یعنی تم میں سے، خیرکم تم میں سے بہترین. من یعنی جو، من کیسے یاد رکھیں گے؟ قبر کا پہلا سوال کیا ہے؟ من ربو کا، کون ہے تیرا رب؟ من کا مطلب کیا ہے؟ کون. دیکھیے من جو ہے نا انگریزی میں جیسے ہو ہے ویسے ہی ہے، من ہو، انگلش میں میں کہتا ہوں ہو آر یو، آپ کون ہیں. بیچ میں آئی ایم دا ون ہو میٹ یو یسٹرڈے، میں وہ ہوں جو آپ سے کل ملا تھا. تو ہو شروع میں آئے تو کون، بیچ میں آئے تو جو، ویسا ہی عربی میں من شروع میں آئے تو کون، جیسے خیرک من ربو کا، کون ہے تیرا، اور بیچ میں آئے تو جو، جیسے خیرکم من تعلم القرآن، تم میں سے بہتر وہ ہے جو سیکھے قرآن کو. تعلم یعنی سیکھا، علم یعنی سکھایا، تعلم یعنی سیکھا، علم یعنی سکھایا، تعلم یعنی سیکھا، تے زیادہ ہے اس میں. لوگ اسٹوڈنٹ سمجھتے ہیں کہ بھائی تا جو ہے اسٹوڈنٹ کو زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے، تو اس لیے ایک ایکسٹرا لیٹر اس میں، تعلم سیکھا، یعنی یاد رکھنے کے لیے کہہ رہا ہوں میں، علم یعنی سکھایا، علمہ سکھایا اس کو، تعلم القرآن سیکھا قرآن کو، وعلمہ سکھایا اس کو. کیا مطلب ہے؟ اب تک آپ نے سینکڑوں کلاسز میں حاضری دی ہوگی، مگر سب سے بہترین کلاس وہی کلاس ہے اللہ کی نگاہ میں جس میں آپ قرآن کریم سیکھ رہے ہیں. اس وقت سطح زمین پر لاکھوں کلاسز چل رہی ہوں گی مختلف مضامین کی، لیکن وہ کلاس، یہ یا ایسی کلاس کہیں اور بھی ہو رہی ہو قرآن سیکھنے کی جس میں قرآن سکھایا جا رہا ہو، وہ اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں سب سے بہترین کلاس ہے. تو نیت اور پوری کوشش کیجئے کہ انشاءاللہ اس سلسلے کو کبھی نہیں چھوڑیں گے ہم، انشاءاللہ انشاءاللہ. اچھا، اس میں پہلے طالب علم کا ذکر ہوا، خیرکم من تعلم القرآن، سیکھنے والے کا پہلا ذکر ہے اور بعد میں سکھانے والے کا.
تو یہ طالب علم کی عزت ہے، اکرام ہے، اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو بات کی اس میں طالب علم کا اکرام ہے، اور اس میں یہ بھی مطلب ہے کہ تعلمہ و علمہ دونوں کام کرے، صرف سیکھے ہی نہیں بلکہ سکھائے بھی، تو میں سے بہترین وہ ہے جو سیکھے اور سکھائے۔ تو آپ 10 سیکنڈ میں سوچ سکتے ہیں اپنے دوستوں کے نام کہ میں ان کو سکھاؤں گا، یا بھائی کو، بہن کو، یا گھر میں یا باہر۔ اور اس کا مطلب تعلم القرآن سے مراد صرف ناظرہ قرآن ہی نہیں، ہم نے ناظرہ قرآن ہی کو سارا سیکھنا شمار کر لیا ہے، بلکہ اس میں سب چیزیں شامل ہیں، اس کی عربی سیکھنا، اس کا تدبر سیکھنا، اس کی جو ہے تفاسیر پڑھنا، اس کا علم، مختلف علوم سیکھنا، یہ سارا اس میں شامل ہے، اور اس کو جو ہے ساری امت میں پھیلانا ہے اس کو۔ تو ترجمہ کیجئے، خیرکم، تم میں سے بہترین، من، جو، تعلمہ، سیکھے، القرآن، قرآن کو، وعلمہ، اور سکھائے اس کو۔ پھر سے، خیرکم، تم میں سے بہترین، من، جو، تعلمہ، سیکھے، القرآن، قرآن کو، وعلمہ، اور سکھائے اس کو۔ نہ صرف یہ آسان ہے، بہترین ہے، بلکہ نہ صرف یہ آسان ہے بلکہ بہترین کام ہے۔ اس لیے ہم شروع کرتے ہیں نیت کے ساتھ، اور اس میں حدیث یاد رکھیے، انما الاعمال بالنیات، پہلی حدیث ہے بخاری مسلم کی۔ ویسے معنی بتائیے ذرا، ان کا مطلب کیا ہے؟ شاید آپ کو جلدی یاد نہ ہے ان کا مطلب، حالانکہ آپ جانتے ہیں کیسے ہم کہیں گے، کیا آپ کو معلوم ہے انشاءاللہ کا مطلب کیا ہے؟ انشاءاللہ کا مطلب اگر اللہ چاہے، تو ان کا مطلب اگر ہے۔ تو یہ جو ہے نا بہت اہم ٹرک ہے الفاظ کے معنی یاد رکھنے کا، کہ آپ جو ہے مثال یاد کریں، مثالوں میں یاد رکھیں اس کو، ان کی مثال یاد رکھیں، انشاءاللہ تو اگر، ان کا مطلب اگر۔ اسی طرح ان اللہ مع، ان کا مطلب کیا ہے؟ بے شک۔ تو اس ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ جو ہے صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، تو ان کا مطلب بے شک ہوا۔ انما کا مطلب کیا ہوگا؟ بس یا صرف۔ اس حدیث کے تحت انما الاعمال بالنیات، اعمال تو بس نیتوں پر ہیں، انما کا مطلب بس یا صرف، اعمال تو صرف نیتوں پر ہیں یا بس نیتوں پر ہیں۔ جیسے میں نے کہا ان یعنی بے شک، ان اللہ مع الصابرین، اور انما یعنی بس یا صرف، بس یا صرف۔ اور عمل، اور عمل کی جمع اعمال ہے، عمل کی جمع اعمال ہے، یہ جانتے ہیں آپ، اور نیت کی جمع نیات ہے، نیتن کی جمع نیات ہے۔ انما الاعمال، اعمال تو بس نیتوں پر ہیں۔ تو ہماری نیت کیا ہو؟ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے ہم سیکھیں، اور اس کی بنیاد پر امت کو جوڑنے کی خاطر سیکھیں۔ تو ایک بار ترجمہ کیجئے، انما الاعمال، اعمال تو بس، ترتیب کو الٹنا پڑے گا تھوڑا سا، بنیات نیتوں پر ہیں، انما الاعمال بالنیات، اعمال تو بس نیتوں پر ہیں۔ تو ہماری نیت صرف اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے سیکھنے کی ہو۔ ایک چیز جو میں نے شروع میں کہی آپ سے، کہ قرآن نازل ہوا تدبر اور تذکر کے لیے۔ کس لیے نازل ہوا؟ تدبر اور تذکر کے لیے، اور اس تدبر اس کی عربی آیات میں ہوگا۔ کوئی کہہ سکتا ہے کہ یار میں ترجمے پڑھتا ہوں، تو ہم یہ کہیں گے کہ قرآن کا ترجمہ نہیں ہو سکتا، سارے علماء کرام کا اتفاقی فیصلہ ہے۔ اور اس پر میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں، اس پر میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں۔ اردو کا ایک شعر ہے، کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے، ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے۔ میں چیلنج کرتا ہوں آپ کو کہ آپ اس کا ترجمہ انگلش میں کریں، نہیں کر سکتے۔ کسی ہمارے ایک دوست نے مذاقن کہا، ہاؤ ہاؤ دس دیٹ بیکیم، دس دیٹ ہاؤ ہاؤ بیکیم، نان سینس ہے۔ اگر آپ جو ہے کہیں کہ گریٹ پیپل بیکیم آرڈنری، آرڈنری پیپل بیکیم گریٹ، تو اس کی جان ہی نکل گئی۔ جو خوبصورتی، بیلنس، جذبات، گہرائی، گہرائی جو اس شعر میں ہیں، وہ سب ختم ہو گئی۔ انسانی کلام کا ترجمہ نہیں ہو سکتا، تو اللہ کے کلام کا ترجمہ کیسے ہوگا؟ اللہ کے کلام کا ترجمہ کیسے ہوگا؟ تو یاد رکھیے ناظرین، اگر آپ نے 100 ترجمے بھی پڑھ لیے ہیں، تو آپ نے عربی قرآن نہیں پڑھا، آپ نے قرآن نہیں پڑھا معروف معنوں میں۔ بے شک ہر لفظ کا ثواب ہے، ہر حرف کا ثواب ہے، لیکن قرآن عربی قرآن ہے، ترجمہ اس کا میسج ہے۔ اب ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویلکم ٹو آور کورس انڈرسٹینڈ قرآن اینڈ صلاۃ دا ایزی وے۔ یقولون بیعار، یقولون بیعار،